السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ ناظرین، کتاب الجامع کی سیریز جو ہے وہ الحمدللہ مستقل انداز سے آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے۔ ہم نے کتاب الجامع میں سے پہلی حدیث کا ترجمہ اور اس حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان کردہ 6 حقوق جو ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر لاگو ہوتے ہیں ان کو بیان کر رہے تھے۔ آج چوتھا حق جو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، اس کی انشاءاللہ ہم توضیح اور تشریح آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ چوتھا حق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی مسلمان چھینک مارتا ہے، چھینک لیتا ہے، فرمایا کہ اس کو چاہیے کہ وہ الحمدللہ کہے۔ جب چھینک مارنے والا الحمدللہ کہتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مسلمان بھائی اس کی چھینک پر الحمدللہ کے لفظ سنتا ہے تو جواب میں دوسرے مسلمان کو چاہیے کہ وہ یرحمک اللہ کے الفاظ دعا کے طور پر استعمال کرے۔ الحمدللہ کا معنی کیا ہے؟ کہ جس کو چھینک آئی ہے وہ اللہ کی تعریف بیان کرے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، اور اس کے جواب میں مسلمان جب یرحمک اللہ کے الفاظ دعائیہ استعمال کرتا ہے تو اس کا معنی ہے کہ اللہ تعالیٰ تجھ پر رحم کرے، اللہ کی رحمتیں تجھ پر نازل ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب مسلمان بھائی اس کے الحمدللہ کے کلمات کا جواب دیتا ہے تو چھینک مارنے والے کو چاہیے کہ وہ پھر اپنے بھائی کو بھی دعا دے، یہدیکم اللہ یصلح بالکم، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہدایت کا راستہ دکھائے اور آپ کے اعمال کو بھی اللہ تعالیٰ بہتر کر دے، عمل میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرما دے۔ تو ناظرین، کچھ باتیں اس حدیث کے پیش نظر آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ چھینک مارنے کے بعد ایک مسلمان پر یہ فرض ہے کہ وہ الحمدللہ کے الفاظ استعمال کرے، اور اگر الحمدللہ کے ساتھ وہ ان الفاظ کا اضافہ کر لیتا ہے علی کل حال، کہ الحمدللہ علی کل حال، ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر یہ الفاظ استعمال کیے کہ جس بندے کو چھینک آئے تو وہ فوری طور پر ان کلمات کو استعمال کرے، الحمدللہ علی کل حال، کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں ہر حال میں، اور کوئی ذات ایسی نہیں ہے کہ جو اللہ کی ذات کا مقابلہ کر سکے۔ اس کے علاوہ دوسری بات، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کسی آدمی کو چھینک آتی ہے تو وہ الحمدللہ رب العالمین کے کلمات بھی استعمال کر سکتا ہے۔ ناظرین، یہ جو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہے، یہ ان کا اپنا ذاتی قول ہے، اور اس قول کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے الادب المفرد، ان کی ایک کتاب ہے جو صحیح بخاری کے علاوہ انہوں نے حدیث کی کتاب لکھی ہے، اس میں انہوں نے عبداللہ بن مسعود کا یہ قول نقل کیا ہے کہ وہ فرمایا کرتے تھے کہ چھینک مارنے کے بعد الحمدللہ رب العالمین کے کلمات ادا کرنے چاہیے، اور جواب میں جو مسلمان یہ کلمات سنتا ہے تو جواب میں اس کو یرحمک اللہ کہنا چاہیے، اور پھر جس آدمی نے چھینک لی ہے اس کو چاہیے کہ وہ یہ کلمات جواباً کہے، یغفر اللہ لی ولکم،
کہ اللہ تعالی میرے بھی گناہوں کو معاف فرما دے اور اللہ تعالی آپ کے گناہوں کو بھی معاف فرما دے۔ تو ناظرین، یہ مختلف الفاظ ہیں جو احادیث اور آثار صحابہ سے ثابت ہیں۔ آپ ان میں سے جو الفاظ بھی آپ ادا کرنا چاہیں ادا کر سکتے ہیں۔ رفع حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یہ بھی ادب المفرد میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت علی کا قول نقل کیا ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ جو آدمی چھینک آنے پر یہ کلمات ادا کرے، الحمدللہ رب العالمین علی کل حال ما کان، کہ تمام تعریفیں ہر حالت میں، ہر حال میں تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ جس طرح بھی انسان جس حالت میں بھی ہے، چاہے وہ تکلیف میں ہے، بیماری میں ہے، چاہے وہ خوشحالی میں ہے، ہر حال میں انسان اللہ کی تعریف کو بیان کرتا رہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو بندہ چھینک لیتے وقت یا چھینک لینے کے بعد یہ کلمات ادا کرتا ہے تو اس کی داڑھ میں اور کان میں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کبھی درد نہیں ہوگا۔ یہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس قول کی سند جو ہے اس کو صحیح تسلیم کیا ہے، اور یہ قول مستند ہے جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے الادب المفرد میں بیان کیا ہے۔ رفع بن رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث، ایک دن وہ مسجد میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں نماز پڑھ رہے تھے۔ نماز کے دوران ان کو چھینک آ جاتی ہے اور قدرے بلند آواز سے، آواز بہت زیادہ بلند نہیں تھی، کچھ قدرے آواز سے آواز ان کی کچھ بلند ہوئی کہ جس میں انہوں نے یہ کلمات ادا کیے، الحمدللہ حمدن کثیرا طیبا مبارکن فیہ مبارکن علیہ کما یحب ربنا ویرضا۔ جب یہ کلمات رفع بن رافع نے ادا کیے تو نماز ختم ہونے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم میں سے کون شخص ہے کہ جس نے چھینک لینے کے بعد یہ کلمات ادا کیے؟ تو صحابہ پر سختہ طاری ہوا، خاموشی چھا گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا اور آپ نے 3 مرتبہ یہ دریافت کیا، تو تیسری مرتبہ حضرت رفع بن رافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ کے پیغمبر یہ کلمات میں نے ادا کیے۔ آپ مسکراتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ رفع، تمہیں معلوم نہیں ہے کہ یہ کلمات اللہ تعالیٰ کی حمد کے اتنے عمدہ اور اتنے اعلیٰ ہیں کہ جب تم نے یہ کلمات ادا کیے تو میں نے دیکھا فرشتے لائن لگا رہے ہیں اور سبقت لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کون ان کلمات کو حاصل کرے اور اللہ کی طرف، آسمانوں کی طرف لے کر چلا جائے۔ اتنے عمدہ کلمات۔ تو ناظرین، اس حدیث سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے کہ چھینک لینے پر اگر یہ کلمات ادا کیے جائیں، الحمدللہ حمدن کثیرن مبارکن فی مبارکن علیہ ما کما یحب ربنا ویرضا، تو یہ کلمات اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ محبوب ہیں۔ اس حدیث سے ایک یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ دوران نماز چھینک آ جائے تو آدمی اللہ کی تعریف کو بیان کر سکتا ہے، الحمدللہ کہہ سکتا ہے، لیکن دوسری بات یہ بھی ثابت ہوتی ہے کہ یہ کلمات سننے کے بعد دوران نماز کوئی دوسرا مسلمان جو ہے وہ جواب نہیں دے سکتا، وہ جواب میں یرحمک اللہ نہیں کہہ سکتا،
کیونکہ اگر وہ جواب میں یرحمک اللہ کہے گا تو یہ کلام کی شکل بن جائے گی کہ ایک آدمی نے الحمدللہ کہا اور اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہا جائے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ نماز میں کلام نہیں کرنا، نماز کے دوران اللہ کی تکبیر، تسبیح اور اللہ کی بڑائی کو بیان کرنا ہے اور مکمل خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز کو ادا کرنا ہے۔ تو کلام جو ہے یہ نماز کے منافی ہے۔ تو یہاں پر دو باتیں واضح ہوتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ چھینک لینے پر کلمات جو تشکر ہیں، اللہ کی تعریف کے جو کلمات ہیں، وہ جو کسی بھی انداز میں بیان کیے جا سکتے ہیں جو احادیث سے ثابت ہیں، لیکن جواباً کوئی مسلمان بھی اس کا جواب نہیں دے گا۔ ایک اور روایت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص چھینک لینے پر اگر الحمدللہ کے کلمات کو ادا نہیں کرتا تو قطعی طور پر فرمایا کہ کوئی شخص اس کا جواب نہیں دے گا، یعنی کہ اگر الحمدللہ کے کلمات استعمال نہیں کیے گئے تو دوسرا مسلمان بھائی جو ہے یرحمک اللہ کے کلمات نہیں استعمال کر سکتا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب باندھا ہے لا یشمت العاطس اذا لم یحمد اللہ، کہ جب چھینک لینے والا الحمدللہ نہیں کہتا تو سننے والے کو جس نے الحمدللہ کے کلمات نہیں سنے جواباً یرحمک اللہ کے الفاظ استعمال نہیں کیے جا سکتے۔ اسی طرح ایک اور مسئلہ، اگر کوئی غیر مسلم چھینک لے کر وہ اگر الحمدللہ کے کلمات استعمال کرتا ہے تو کیا جواب میں کوئی مسلمان یرحمک اللہ کے الفاظ استعمال کر سکتا ہے کہ نہیں؟ تو ناظرین اس کے بارے میں یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ غیر مسلم چھینک لے تو اس کے الحمدللہ کہنے پر آپ یرحمک اللہ کے الفاظ استعمال نہیں کر سکتے، بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کلمات استعمال کیے ہیں آپ کی مجلس میں، جب یہودی حاضر ہوتے تو جو کہ یہود جو ہیں اہل کتاب ہیں، تو وہ جب چھینک لیتے تو وہ اس نیت سے الحمدللہ کہتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے ہمارے لیے رحمت کے کلمات نکل جائیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں یرحمک اللہ نہیں کہا کرتے تھے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے یہ دعا کرتے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ہدایت کا راستہ دکھائے اور نیک اعمال کرنے کی اللہ تعالیٰ تمہیں توفیق عطا فرما دے۔ تو اس سے یہ مسئلہ ثابت ہوا کہ غیر مسلم اگر چھینک لے کر الحمدللہ کہتا ہے تو جواب میں آپ یرحمک اللہ کے کلمات استعمال کرنے کی بجائے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کے الفاظ استعمال کریں گے۔ ناظرین، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی آدمی ایک مرتبہ چھینک لیتا ہے، الحمدللہ کہتا ہے تو جواباً یرحمک اللہ کہنا چاہیے۔ دوسری مرتبہ پھر اسے چھینک آ جاتی ہے اور پھر وہ الحمدللہ کے کلمات استعمال کرتا ہے تو جواباً پھر یرحمک اللہ کہا جائے۔ تیسری مرتبہ پھر اگر چھینک آتی ہے، الحمدللہ کے کلمات پھر وہ ادا کرتا ہے تو پھر جواباً پھر یرحمک اللہ کے کلمات مسلمان بھائی کو ادا کرنے چاہیے۔ فرمایا کہ اگر اس سے زیادہ چھینک آ جاتی ہے تو پھر یہ اس کو زکام کی شکل ہے، یعنی کہ پھر چوتھی مرتبہ جو ہے اس کے لیے یرحمک اللہ کے کلمات جو ہیں آپ ادا نہیں کریں گے، تو یہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے۔ ابو داؤد ہی کی روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عادت مبارکہ تھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھینک آتی تو آپ اپنے ہاتھ کو یا اپنے رومال کو اپنے منہ پر رکھ لیا کرتے تھے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چھینک لیتے وقت آواز کو پست رکھا کرتے تھے، بہت تیز آواز کے ساتھ آپ چھینک نہیں لیا کرتے تھے۔
اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور فرمان سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھینک جو ہے جب کوئی مسلمان مومن لیتا ہے اور اللہ کی تعریف بیان کرتا ہے تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو اس پر خوشی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کو یہ عمل پسند ہے۔ فرمایا کہ تم پر مسلمان میں سے کوئی بھی مسلمان جب چھینک لے تو اسے چاہیے کہ وہ الحمدللہ کے کلمات ادا کرے، اور جواباً مسلمان کو چاہیے کہ وہ یرحمک اللہ کے کلمات استعمال کرے۔ لیکن آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی جمائی لیتا ہے تو فرمایا کہ جمائی لینے کا جو انداز ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اللہ کو پسند نہیں ہے، اور آپ نے اس میں تلقین یہ کی کہ کوشش کی جائے کہ اپنی جمائی کو روکا جائے، اور فرمایا کہ جب جمائی کے دوران آدمی ہا کی آواز نکالتا ہے تو اس لفظ سے فرمایا کہ شیطان جو ہے وہ خوش ہوتا ہے، تو شیطان کو خوش نہیں کرنا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چھینک جو ہے اس پر اللہ خوش ہوتے ہیں اور اللہ کو الحمدللہ کے کلمات اچھے لگتے ہیں، اور جمائی کے وقت انگڑائی لینا اور انگڑائی کے دوران ہا کا لفظ استعمال کرنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے بچنے کی کوشش کی جائے۔ تو یہ جمائی کا جو انداز ہے یہ اللہ کو ناپسند ہے، تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کھل کر انگڑائی نہ لیں، اور یہ ہا کا جو کلمہ ہے الفظ ہے اس کو زیادہ استعمال نہ کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ عمل ناپسند ہے۔ تو ناظرین، یہ تھا چوتھا حق جو پیارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ اگر کوئی مسلمان چھینک لیتا ہے تو اس کو چاہیے کہ الحمدللہ کے کلمات استعمال کرے، دوسرے مسلمان کو چاہیے کہ اس پر حق ہے کہ وہ جواباً یرحمک اللہ کے کلمات استعمال کرے، اور جس نے چھینک لی ہے اس کو چاہیے کہ وہ دعائیہ کلمات استعمال کرے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ تو ناظرین، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ کے لیے بھی دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی پیارے پیغمبر کی احادیث مبارکہ پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔